بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کا ہمارا سبق ہے خطبہ 73 نمبر سبق ہے. قالا یہ متن وقد یا تک یہ متن ہے. وقد جرت وقد جرت العادت, یعنی مناتے ہیں کیا عادت یہ ہے کہ بھی ایو سما الموصل الى تصور قولا شارحا والموصل الى التصديق حجة ويجب تقديم الأول على الثاني وزعا لتقدم التصور على التصديق طبعا, لأن كل تصديق لا بد فيه من تصور المحكوم عليه, إما بذاته أو بأمر صادق عليه, والمحكوم به كذلك, والحكم لامتناع الحكم ممن جهل أحد هذه الأمور. ابھی آپ اس سبق میں آپ اعتراض بنا دیں یا آپ اس کو اصطلاح کہہ دیں. اصطلاح یہ ہے کہ جس طرح ہم کہتے ہیں کہ موصل الى التصور اور موصل الى التصدیق. موصل الى التصور جو ہے اس کو قول شارح کہتے ہیں اور موصل الى التصدیق کو حجت کہتے ہیں. اس میں اگر آپ اعتراض اور جواب بنا لیتے ہیں تو اعتراض یہ ہے کہ آپ نے منطق کا موضوع جو متعین کیا ہے, آپ نے موصل الى التصور اور موصل الى التصدیق متعین کیا ہے. اعتراض کیا ہے کہ آپ نے موصل التصور اور موصل التصدیق کو منطق کا موضوع کہا ہے, حالانکہ جمہور مناطقہ جو ہے, جو جتنی بھی مناطقہ ہے, وہ قول شارح اور حجت کو منطق کا موضوع متعین کرتے ہیں. تو آپ نے ان کی مخالفت کی اور جمہور کی مخالفت جو ہے یہ صحیح بات نہیں ہے. تو اس کے جواب میں وقد جرت العادت کہ موصل التصور اور قول شارح دونوں ایک ہی چیز ہیں, اور موصل التصدیق اور حجت دونوں ایک ہی چیز ہیں, اس کی مخالفت نہیں ہوئی. وقد جرت العادت, اور عادت یہ ہے کہ بے ایو سم الموصل الى التصور, کہ کبھی کبھی موصل الى التصور کو قول شارح کہتے ہیں, والموصل التصدیق اور موصل التصدیق کو حجت کہتے ہیں. تو آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ منطق کا جو موضوع ہے وہ موصل التصور اور موصل التصدیق ہیں یا قول شارح اور حجت ہیں, دونوں ایک ہی ہیں, اس میں کوئی اختلاف یا کوئی بات نہیں ہے, مخالفت کی کوئی بات نہیں ہے. ویجب, اب یہاں پر یہ جواب اعتراض یہ ہے کہ آپ نے تصور کو کیوں مقدم کیا, تصور کو کیوں مقدم کیا؟ اس لیے کہ تصور جو ہے یہ غیر مفید ہے اور تصدیق مفید ہے, تو آپ نے غیر مفید کو مقدم کیا اور تصدیق کو مؤخر کیا جو مفید ہے. تو اس کے جواب یہ دیا کہ ویجب تقدیم الاول على الثانی. تقدیم الاول, اول کیا ہے؟ الاول التصور. الثانی کیا ہے؟ التصدیق.
تو تصور کو تصدیق پر مقدم کیا. اس لیے کیوں مقدم کیا؟ وضعاً اس پر مقدم ہے. اس پر کیا مقدم ہے؟ لتقدم التصور عن تصدیق الطبع. اس لیے کہ تصور کو ویت تقدیم الاول. تصور کو اس لیے مقدم کیا على ثانی تصدیق پر. وضعاً اس اعتبار سے لتقدم التصور. اس لیے کہ تصور جو ہے یہ مقدم ہے کس پر؟ على تصدیق تصدیق پر. طبعاً طبعی لحاظ سے. طبعاً کس طرح مقدم ہے؟ کہ تصدیق جو ہے تصدیق کے لیے تین چیزیں ضروری ہیں. تصور محکوم علی. تصور محکوم به. اور تصور تصور نسبة حکمية جس کو تصور الحکم بھی کہتے ہیں. یہ تین چیزیں ضروری ہیں. تصور محکوم علی اما بذاتہ او بامر صادق علی. کہ اگر ایسے یہ آگے سبق میں تفصیل سے شرح میں آ رہا ہے کہ اما بذاتہ او بامر صادق علی. کیوں کہا؟ کہ یا تو محکوم علی کی تصور بذاتہ ہی ہو یا ایسی امر صادق کہ وہ اس پر دلالت کرے, اس پر صادق آ جائے. یہ اور تصور محکوم بھی کہ جب بھی کل تصدیق لابد فیہ کہ ہر تصدیق میں ضروری ہے من تصور المحکوم علی. نمبر ایک تصور المحکوم علی اما بذاتہ و اما بامر صادق علیہ. یہ اس کے لیے یہ اس دعوے کی دلیل ہے. یہ دعویٰ ہے اور یہ اس کے لیے دلیل ہے. دلیل کیوں ہے؟ کہ لأن كل تصديق کہ ہر تصدیق لابد فيه یعنی فی التصدیق من تصور المحکوم علی. نمبر ایک تصور محکوم علی یہ معطوف علیہ و تصور المحکوم به یہ معطوف ہے اول ہے. والحکم یہ معطوف ہے ثانی ہے. اور یہ مجرور ہے. یہ معطوف معطوف علیہ مل کر مجرور ہے تصور کے لیے. تصور مجرور کے لیے اور یہ جر مجرور مل کر یہ اس کے لیے مجرور ہے. تو یہ تین تصورات ہو گئے. تصور محکوم علی, تصور محکوم به اور تصور حکم. یہ خطبے میں ہم پچھلے اسباق میں تفصیل سے پڑھ چکے ہیں. لأن كل تصدیق ہر تصدیق میں یہ لازمی ہے. تصور محکوم علی, تصور محکوم به اور تصور حکم کیوں ضروری ہے؟ اس لیے ضروری ہے کہ اگر ان میں سے احد هذه الامور. هذه الامور سے کیا مراد ہے؟ المحکوم علی, المحکوم به, الحکم. اگر یہ تصدیق جو ہے اس میں یہ چیزیں ضروری ہیں, تصور محکوم علی, تصور محکوم به اور حکم, اگر ان تینوں چیزوں میں سے کوئی ایک میں سے بھی نہ جانتا ہوں یعنی اس کے تصور نہ ہو لامتناع الحکم, تو اس پر حکم لگانا یہ ممکن نہیں ہے. وہ حکم آپ کسی تصدیق پر یعنی جو تصدیق ہے وہ تصدیق تب ہو جب محکومہ ہو, محکوم علیہ ہو, محکوم بھی ہو اور وہاں پر حکم یعنی نسبت حکمیہ ہو تو تب آپ اس پر حکم لگا سکتے ہیں. اگر کہیں پر محکوم علیہ, محکوم بھی اور یا حکم یعنی نسبت حکمیہ ان تینوں میں سے کوئی چیز سے آپ بے خبر ہو یا اس کے تصور نہ ہو تو آپ اس پر حکم نہیں لگا سکتے. مثلا زید ہے اور قائم ہے, کھڑا ہونا, اب ان دونوں کے درمیان ایک نسبت ہے. آپ نے زید کی تصور نہیں کی تو آپ بھی اس پر حکم نہیں لگا سکتے. آپ نے قائم کی تصور نہیں کی, آپ بھی اس پر حکم نہیں لگا سکتے کہ قائم کی تصور پہلے آپ نے زید کی تصور کرنا ہے, پھر قائم کی تصور کرنا ہے, پھر ان کے درمیان جو نسبت حکمی ہے ان کی تصور کرنا ہے, پھر اس کے بعد اس پر حکم لگانا ہے. اگر آپ ان تینوں میں سے کسی ایک کی تصور نہ کر لیں یا ایک سے جاہل رہیں یعنی ایک کے بارے میں خبر نہ ہوئی آپ کو تو لامتناع الحکم تو اس پر آپ حکم نہیں لگا سکتے, آپ اس پر حکم نہیں لگا سکتے. تو آج کے سبق میں یہ ہے کہ موصل للتصور کو قول شارح کہتے ہیں اور موصل للتصدیق کو حجت کہتے ہیں.
پھر تصور کو تصدیق پر کیوں مقدم کیا؟ تصور کو تصدیق پر اس لیے مقدم کیا، وزعاً اس لیے مقدم کیا کہ تقدم التصور على تصدیق طبعاً، کہ طبعاً جو ہے تصور تصدیق پر مقدم ہے. کیوں مقدم ہے؟ اس لیے کہ ہر تصدیق میں ضروری ہے کہ تصور محکوم علیہ ہو، تصور محکوم بھی ہی ہو اور نسبت حکمیہ ہو. اگر ان میں سے کوئی ایک تصور سے آپ جائل رہے، یعنی ان کے بارے میں آپ کو علم نہ ہو، آپ اس کے تصور نہ کر لیں، تو آپ اس پر حکم نہیں لگا سکتے. تو یہ ہے آج کا ہمارا قطبی کا 73 نمبر سبق. اگلے سبق کے لیے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.